میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کرتا ہوں کہ میں ٹھیک ہوں، کیونکہ میری ٹانگ پہ لگی ہے، جن کی آنکھوں پہ لگی ہے ان کو کیا ہوا ہوگا؟ اس بت ملٹری یور تھی ملٹری بس روڈ تم یہ طرف جس ملٹری یہ طرف بس روڈ دس پانچ سو اٹھ نمبر شوق تجس نماز پڑھنے نماز پڑھ درا پورم جلوس جلوس درا تو پہ پکان تو وت اڑ ووت اس آئی پہ سکوٹی فورس ہم کور اس پہ حملہ تو لٹھی چارج کر فائر لگے دیر ہیو بین سم رپورٹس ان دا میڈیا اباؤٹ فائرنگ بائی سیکورٹی ایجنسیز اینڈ ڈیتھس دا پولیس کیریڈ آؤٹ اے ڈیٹیلڈ بریفنگ اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو اسٹرانگلی ریٹریٹ اینڈ کیٹیگوریکلی ڈینائی that any firing incident has happened in the state. پتہ کر دم بس ہم یہ گو صحیح زخمی تم روز بہت آرگی یل اس بہت تی پہ پھت مس چیز مان ث وت اٹھ دہ اتھے پہ اس فرقہ ورقہ وی گھن کہین میں بھی تھوڑا آگے جا رہا تھا اور اس کے بعد انہوں نے مجھے ٹارگیٹ بنایا اور میری ٹانگ پہ جو رائٹ سائڈ کی انہوں نے ٹارگیٹ کیا اور میں وہیں پر گر گیا جب میں نے لیفٹ ایسے رائٹ ٹانگ پہ لگایا تو بہت بلڈ لاس ہو چکا تھا تبھی کسی نے جب میں آگے گیا تو کسی نے سکوٹی پہ اٹھا کر مجھے ہاسپٹل لے گیا ڈاکٹر نے بولا ہے کہ یہ پورا کوٹریج اندر گیا ہے عید نماز ویر آفرڈ ایٹ ڈفرنٹ ماسک اینڈ دا آفٹر دا پریئر دا کانگریگیشن ڈسپرسڈ پیسفلی وی جسٹ ہیو کپل آف مائنر لوکلائزڈ انسیڈنٹس آف لا اینڈ آرڈر وچ واز ہینڈلڈ ویری پروفیشنلی اینڈ دا پیپل آر ڈسپرسڈ ہمیں تو زخم لگی ہے، جب ہم ٹھیک ہو گئے تو انشاءاللہ ہم پھر سے نکلیں گے اس جلسے میں شمولیت کرنے میں۔ یوتام سون مطلب مسئلہ حل گھر پرٹیکٹ جاری